السلام علیکم ڈیئر ویورز، کیا حال ہے؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ٹوڈے وی ٹاک اباؤٹ دیٹ کہ آپ نے جو پنجاب پولیس میں جس پہ آپ نے اپلائی کیا تھا پی ایس اے اور ایس ایس اے کی جابس کے، ان کا ریٹن ٹیسٹ، انٹرویو اور ٹائپنگ ٹیسٹ کی ڈیٹ آ چکی ہے۔ تو اسی حوالے سے آپ سے یہ نیوز شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ جیسا کہ آپ اوپر پڑھ سکتے ہیں، آل کیپٹل سٹی پولیس آفیسر لاہور، آل ریجنل پولیس آفیسر ان پنجاب، آل ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ان پنجاب۔ تو یہ نوٹس جو ایشو کیا گیا ہے یہ 28 اگست کو ایشو کیا گیا ہے۔ تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی ایڈورٹائزمنٹ کی جو ڈیٹ تھی وہ 8/11 تھی۔ اس کے بعد آپ نے جو اس پہ اپلیکیشنز اینڈ فیس جمع کروائی ان کی جو ڈیٹس تھی وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ریویو بورڈ کی ڈیٹ ہے، ڈسپلے لسٹ آف ایلیجیبل کرائٹیریا۔ یہ آپ نے لازمی یاد رکھنا ہے کہ 6 سپتمبر کو آپ نے لازمی اپنی ایلیجیبل لسٹ دیکھنی ہے کہ آپ اس میں ایلیجیبل ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر آپ ایلیجیبل ہیں تو ریٹن ٹیسٹ آپ کا جو ہوگا وہ 8 تاریخ کو ہوگا، اور ریٹن ٹیسٹ کا جو رزلٹ ہے وہ اناؤنس ہوگا 12 تاریخ کو۔ 12 تاریخ جو کینڈیڈیٹ پاس ہوں گے ان کو ٹائپنگ ٹیسٹ کے لیے بلایا جائے گا، یعنی کہ اردو ٹائپنگ ٹیسٹ اور انگلش ٹائپنگ ٹیسٹ۔ اردو ٹائپنگ ٹیسٹ کی آپ تیاری کر سکتے ہیں، اس کے لیے ویب سائٹ مینشن کی گئی تھی ایڈورٹائزمنٹ پہ، آپ وہ دیکھ سکتے ہیں۔ انگلش ٹائپنگ ٹیسٹ بھی اسی سے ہی ہوگا۔ ٹائپنگ ٹیسٹ کی لازمی آپ نے تیاری کرنی ہے کیونکہ ٹائپنگ ٹیسٹ آپ سے لازمی لیا جائے گا۔ اس کے بعد آپ ڈسپلے لسٹ یعنی کہ ٹائپنگ لسٹ کی جو ہے وہ ڈسپلے ہوگی، یعنی کہ انٹرویو کے لیے کون کون سے اسٹوڈنٹس یا کینڈیڈیٹ ایلیجیبل ہوئے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا انٹرویو جو ہوگا وہ ہوگا 23 یعنی کہ 23 سپتمبر کو آپ کا ہوگا انٹرویو، جو کہ چلیں گے 27 تاریخ تک۔ 30 تاریخ کو آپ کو فائنل میرٹ لسٹ ایشو کر دی جائے گی، جو کینڈیڈیٹ اس میں پاس ہوئے ہیں، فیل ہوئے ہیں، جو سلیکٹ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ اس کے حوالے سے میں آپ کو پنجاب پولیس کے ٹیسٹ کے ریٹن ٹیسٹ کے حوالے سے بھی آپ کی ویڈیوز بہت جلد انشاءاللہ آج ہی اپلوڈ کر دوں گا، وہ بھی آپ لازمی دیکھ لیجئے گا، اور ٹائپنگ ٹیسٹ کے حوالے سے بھی ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔